अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, कैसे हैं आप सभी लोग। उम्मीद है कि आप सभी ठीक होंगे, खैरियत से होंगे, खुश होंगे और अपनी ज़िंदगियों को मज़े से गुजार रहे होंगे। सो दोस्तों, आज जिस वीडियो को हम देखेंगे, जिस वीडियो पे हम रिएक्शन करेंगे, वो वीडियो है पैलेस्टाइन में मस्जिद अक्सा की। कि मस्जिद अक्सा में इस जो ईद गुज़री है, इस ईद में नमाज़ पढ़ते हुए कौन सा अल्लाह ताला की तरफ से मोजज़ा रूनुमा हुआ। सो मैंने वीडियो नहीं देखी, इकट्ठे देखेंगे और फिर देखेंगे कि क्या मुआवजा हुआ और मस्जिद में नमाज़ पढ़ते हुए हुआ या बाद में हुआ। सो दोस्तों, वीडियो देख के फिर जो है रिएक्शन देंगे। सो करते हैं वीडियो स्टार्ट, लेट्स सी। मस्जिद अक्सा में ईद की नमाज के दौरान अल्लाह ने क्या मौजज़ा दिखाया। ईद के इस मौजज़े ने तहलका मचा दिया। अस्तगफिरुल्लाह। अस्सलामु अलैकुम नाज़रीन। रहमतों और बरकतों वाले महीने का भी बिलाखिर इख्तिताम हो गया। शवाल का चांद नजर आते ही हर सू खुशियों का समासा बन चुका है, मगर हमारे फलस्तीनी भाइयों की नजर आज भी हमारी मदद की मुंतजिर है। उनकी आंखें आज भी किसी मर्द मोमिन के इंतजार में हैं, बेचैन हैं, अश्कबार हैं। ईद की खुशियां जैसे इनके लिए मान सी पड़ चुकी हैं, क्योंकि इसराइलियों के हमले से बहुत से निहत्थे फलस्तीनी मुसलमान शहीद हो गए। इनके घर वालों के लिए ये ईद आंसुओं का पैगाम लेकर आई है। ऐसा ही एक दिलसोज वाकया मस्जिद अक्सा में रूनुमा हुआ। जिसने भी ये वाकया सुना, उसके दिल सीने में तड़प कर रह गया। मरियम अपने वालिदैन की इकलौती बेटी थी। घर का माहौल खासा मजहबी सा था। इसके वालिद अब्दुल्ला रोजाना बैतुल मुकद्दस में ही नमाज अदा करते थे, लेकिन एक बार जब अब्दुल्ला नमाज के बाद वापस नहीं आया तो मरियम को अपने वालिद की फिक्र सताने लगी। लेकिन फिर ये खबर मिली कि मस्जिद अक्सा में इसराइलियों ने हमला कर दिया है और वहां मौजूद सब लोगों को यरगमाल बना लिया है। ये सुनकर मरियम बेहद परेशान हो गई। वो दोनों माँ बेटियां मस्जिद अक्सा में पहुंच गईं, लेकिन इस्राएली फौजियों ने इन्हें अंदर दाखिल नहीं होने दिया। मरियम 10 साल की थी। इन बेरहम फौजियों के सामने रोते हुए हाथ जोड़ने लगी कि इसके वालिद को आजाद कर दो, लेकिन उन्होंने उसे धक्का दे दिया और गुस्से से कहने लगे कि वो लोग यहाँ से चली जाएं। जो लोग भी अंदर हैं उन्हें बाहर नहीं भेजा जाएगा। वो माँ बेटियां फरंगियों के सामने रोती मिन्नत समाजत करती रहीं, लेकिन इन बेजमीर फौजियों को इस मासूम मरियम पर बिल्कुल भी रहम नहीं आया। वो माँ बेटियां वापस घर लौट आईं। मरियम अपनी वालिदा के साथ लगकर रोने लगी। इसके बाद जब भी टीवी पर मस्जिद अक्सा के अंदर पेश आने वाली बर्बरियत और इसराइलियों की सफाकी निहत्थे फलस्तीनियों पर दिखाई जाती तो वो भी तड़प तड़प कर रोने लगती। मर्दों के हाथों पैरों को बांधा हुआ था और उन्हें मुंह के बल लिटाकर बड़ी सफाकी से इनकी कमर में डंडे बरसाए जा रहे थे। शेलिंग के दौरान कई लोग जाने गंवा चुके थे। मरियम जब जब किसी के मरने की खबर सुनती, उसका दिल मुट्ठी में भिज जाता, रंगत फक्सी होने लगती। वो वुजू करके रब के हुजूर रोने और गड़गड़ाने लगती कि अल्लाह सब मुसलमानों की हिफाजत करे और उसके वालिद को भी सलामत दुश्मनों की कैद से आजाद कर दे। वक्त यूं ही गुजरने लगा था। जैसे जैसे रोजे गुजर रहे थे, वैसे वैसे इस मासूम बच्ची की इबादत और दुआएं भी तवील होने लगी थी। वो कई कई घंटे रब के हुजूर रोती रहती। एक बार वो अपनी वालिदा के साथ पुलिस स्टेशन चली गई। उसकी वालिदा पुलिस इंस्पेक्टर की मिन्नत समाजत करने लगी कि वो कोई एक्शन ले और मस्जिद अक्सा के अहाते में मौजूद मुसलमानों को उन इसराइलियों के मजालिम से बचाने की कोशिश करे। लेकिन पुलिस स्टाफ का कहना था कि वो इस मामले में अपनी सारी कोशिशें कर चुके हैं, लेकिन अब तक उन्हें नाकामी का ही मुंह देखना पड़ा है। मरियम और उसकी वालिदा मायूस होकर एक बार फिर से मस्जिद अक्सा में पहुंच गईं। इन्होंने मिन्नत समाजत की कि अब्दुल्ला को बाहर भेज दिया जाए, लेकिन वो बेरहम फौजी नहीं माने। यहाँ तक कि रमजानुल मुबारक की 21वीं शब भी आ गई। मरियम एतिकाफ में बैठ गई और अपने वालिद की सलामती की दुआएं करती रही। दूसरी जानिब इसराइली फौजियों ने निहत्थे नमाजियों पर जुल्म और जबर के पहाड़ तोड़ डाले, जिनमें अब्दुल्ला नामी शख्स भी शामिल था। सबसे पहले तो ऐन नमाज के वक्त उन्होंने बैतुल मुकद्दस में दाखिल होकर नमाजियों को नमाज के दौरान ही मारना पीटना शुरू कर दिया। उस वक्त तो नमाजियों को कुछ भी समझ में नहीं आया कि उनके साथ क्या हुआ है। जब ये खबर आम हुई तो पुलिस की भारी नफरी भी फलस्तीनियों के बचाव के लिए मस्जिद अक्सा में पहुंच गई, लेकिन उस वक्त तक इसराइली वहां काबिज हो चुके थे। इसराइली पुलिस का दावा है कि उसने नमाज फजर से पहले उस वक्त मस्जिद पर छापा मारा जब आतिशी मवाद, लाठियों और पत्थरों से
مسلح مظاہرین نے خود کو مسجد اقصی کے اندر بند کر لیا۔ فلسطینیوں کا کہنا ہے کہ اسرائیلی پولیس نے مسجد میں موجود افراد پر ہینڈ گرینیڈ اور ربڑ کی گولیاں چلائیں، جس سے 14 افراد زخمی ہوئے۔ اسرائیل کے زیر قبضہ مشرقی بیت المقدس میں جھڑپیں اس وقت شروع ہوئیں جب متعدد فلسطینی نمازی رمضان کے مہینے میں عشاء کی نماز کے بعد مسجد میں ہی رک گئے۔ خیال رہے کہ فلسطینی عسکریت پسندوں نے مسلمانوں سے مطالبہ کیا تھا کہ وہ خود کو مسجد میں بند کر لیں تاکہ یہودیوں کو بدھ سے شروع ہونے والے تہوار پاس اوور کے لیے بکرے کی قربانی سے روکا جا سکے۔ مسجد کے اندر بنائی گئی ویڈیوز میں اسرائیلی پولیس کو فلسطینیوں کو لاٹھیوں سے مارتے دیکھا جا سکتا ہے۔ ایک ویڈیو میں بظاہر مسجد میں موجود افراد کو آتش بازی کا استعمال کرتے دکھایا گیا ہے۔ اسرائیلی پولیس کا یہ بھی دعویٰ ہے کہ ان پر پتھراؤ بھی کیا گیا، جس سے ایک پولیس اہلکار زخمی ہوا۔ فلسطینی ہلال احمر کے حکام کا کہنا ہے کہ اس واقعے کے بعد اسرائیلی افواج نے تنظیم کے ڈاکٹروں کو مسجد تک رسائی دینے سے بھی انکار کیا۔ اسرائیلی پولیس کی کارروائی کی سعودی عرب اور اردن جیسے عرب ممالک کی جانب سے مذمت کی گئی ہے۔ سعودی وزارت خارجہ کی جانب سے ایک بیان میں کہا گیا ہے کہ یہ حملہ رمضان کے مہینے میں ہوا اور مذہبی تقدس کے احترام کے لحاظ سے اس قسم کے اقدامات بین الاقوامی اصولوں اور اقدار کی خلاف ورزی ہیں۔ غزہ کی پٹی سے اسرائیل پر کم از کم 9 راکٹ بھی داغے گئے۔ اسرائیلی فوج کا کہنا ہے کہ 5 راکٹوں کو دفاعی نظام نے تباہ کر دیا، جبکہ 4 کھلے علاقوں میں گرے۔ ابھی تک کسی فلسطینی گروپ نے اس حملے کی ذمہ داری قبول نہیں کی ہے، لیکن خیال کیا جاتا ہے کہ عسکریت پسند گروہ حماس نے اس کی منظوری دی تھی۔ حماس کے نائب سربراہ نے خبردار کیا ہے کہ مقدس مقامات پر حملے کی بھاری قیمت چکانی پڑے گی اور ہم ان اسرائیلیوں کے پیروں تلے کی زمین جلا دیں گے۔ لیکن ابھی تک اسرائیلیوں کے خلاف کوئی بھی خاص اقدام نہیں اٹھائے گئے۔ اسرائیلیوں کے ظلم و ستم کا نشانہ بننے والا عبداللہ نامی شخص اپنی ہمت کے مطابق ان اسرائیلیوں سے لڑتا رہا اور جوابی کارروائی بھی کرتا رہا، لیکن پھر اسے زنجیروں سے باندھ کر مارا جانے لگا، بھوکا پیاسا رکھا جانے لگا اور اس سے کہا جاتا کہ وہ اسلام سے پھر جائے۔ لیکن اس نوجوان نے کہا کہ اللہ کی مدد اس تک ضرور پہنچے گی۔ اسرائیلیوں کا مقصد یہ بھی تھا کہ عید کے دن ان نہتے فلسطینیوں کو مار کر ان کی لاشوں کو ان کے لواحقین کے حوالے کر دیا جائے اور یہ ان بے ضمیر اسرائیلیوں کا آخری وار ان مظلوم عورتوں بچوں پر ہوتا جن کے باپ بھائی ان کے ظلم کا نشانہ بن رہے تھے۔ لیکن عین عید کے دن جب ان سب مسلمان مردوں کے ہاتھ پیچھے باندھ کر انہیں قطار کی صورت میں کھڑا کر دیا تاکہ ان پر گولیاں چلائی جا سکیں، لیکن جیسے ہی فائرنگ کرنے لگے اسی وقت آسمان سے ایک سفید رنگ کا گھوڑا اور اس پر ایک سفید لباس میں ملبوس ایک نورانی سی مخلوق تیزی سے ان فلسطینیوں کے سامنے سے گزری اور بندوق سے نکلی گولیاں واپس پلٹ کر انہی اسرائیلیوں کو ہی لگ گئیں۔ ایک افراتفری سی پھیل گئی تھی، بہت سے اسرائیلی فوجی مارے گئے۔ عجیب بات یہ تھی کہ وہ آسمانی مخلوق ایک ہوا کے جھونکے کی طرح آئی اور یکدم سے غائب بھی ہو گئی، اور اب فلسطینیوں کی رسیاں ہاتھ اور پاؤں سے کھل چکی تھیں۔ وہ لوگ مسجد کے احاطے سے باہر نکل کر اپنے گھروں کو لوٹ گئے۔ مریم ابھی بھی جا نماز پر روتے ہوئے دعا گو تھی۔ اس کی والدہ بھی کلام پاک پڑھتے ہوئے رو رہی تھی، اللہ سے کسی معجزے کی درخواست کر رہی تھی۔ جب ان کے گھر کے دروازے پر دستک ہوئی، جب مریم کی والدہ نے دروازہ کھولا تو عبداللہ کو دیکھ کر روتے ہوئے اسی کے ساتھ لگ گئیں۔ عبداللہ کے چہرے پر زخموں کے نشان تھے، پوری کمر ڈنڈوں کے نشانات سے داغدار تھی، لیکن اللہ کی مدد کو دیکھ کر دل بہت مطمئن اور مسرور تھا۔ مریم باپ سے لپٹ کر پھوٹ پھوٹ کر رونے لگی تھی۔ پھر سب سے پہلے اللہ کے حضور شکر کا سجدہ کیا، نوافل پڑھے۔ عبداللہ نے جب مسجد اقصی میں رونما ہونے والا واقعہ بتایا تو ماں بیٹی دونوں کی آنکھیں اشبار ہو گئیں۔ اللہ کی ذات پر اور بھی زیادہ یقین پختہ ہو گیا تھا۔ بے شک اللہ اپنے بندوں سے ان کی استطاعت سے زیادہ آزمائشیں نہیں لیتا۔ اللہ تمام فلسطینی مسلمانوں کو اپنے حفظ و امان میں رکھے، آمین۔ دوستو ویڈیو آپ نے دیکھی کہ کتنی انٹرسٹنگ ویڈیو تھی، اور کس طرح سے رمضان المبارک میں اور جب بھی ہمارا مقدس ماہ رمضان آتا ہے تو فلسطین میں ہمارے مسلمان بہن بھائیوں پہ ظلم و تشدد کیا جاتا ہے۔ ہر عید اور ہر رمضان میں یہ ہوتا ہے، یہ کوئی نیا واقعہ نہیں ہے۔ تو اگر دیکھیں کہ جب انہوں نے ظلم و تشدد کیا تو اللہ تعالیٰ کی طرف سے معجزہ رونما ہوا اور اللہ تعالیٰ نے آسمانی مدد بھیجی مظلومین کے لیے۔
اللہ تعالیٰ نے آسمانی مدد کے ذریعے ان کی مدد فرمائی اور ان سب کو وہ سب آزاد ہو گئے، اور جو ان پہ ظلم کر رہے تھے ان کی گولیاں اور ان کی تمام سازشیں انہی پہ اللہ تعالیٰ نے الٹ دیں۔ تو یہ اللہ تعالیٰ مظلوموں کی مدد ہمیشہ فرماتا ہے، چاہے وہ مسلمان ہو یا چاہے وہ نان مسلم ہو، لیکن اللہ تعالیٰ ہمیشہ ظالم کو اس کے ظلم کے انجام تک پہنچاتا ہے، اور مظلوم کے لیے ہمیشہ اللہ تعالیٰ رحمت کا سایہ کر دیتا ہے اس کے اوپر۔ سو دوستو، امید ہے کہ ویڈیو آپ کو اچھی لگی ہوگی۔ اللہ تعالیٰ تمام مسلمانوں کی حفاظت فرمائے، نوع انسان، عالم انسان کی، عالم بنی آدم کی حفاظت فرمائے۔ سو اللہ تعالیٰ تمام مظلوموں کی مدد فرمائے اور ظالموں کو ان کے انجام تک پہنچائے۔ سو دوستو، ویڈیو آپ کو اچھی لگی ہوگی، ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔